अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आप सबको पिछले माजी के कुछ ऐसे 3 शख्स के वाक़यात बताने जा रही हूँ, सुनाने जा रही हूँ, जो एक गंजा रहता है, एक कोढ़ी रहता है और एक अंधा रहता है। ये 3 शख्स रहते हैं जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुछ नहीं दिए रहता, उसके जिस्मानी हालात भी उसे छीने रहते हैं। फिर अल्लाह सुब्हान ताला उसकी दुआओं की वजह से उसे सारी चीज़ें वापस कर देते हैं। फिर लेकिन वो अल्लाह सुब्हान ताला के उस एहसान को भूल जाता है और उसकी नाशुक्री करता है। ये बयान मैं आप लोगों को इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हमारा भी कुछ ऐसा ही हाल है। क्योंकि हम जब अल्लाह के हर चीज़ अल्लाह से जो चीज़ मांगते हैं हमें मिल जाता है, फिर हम उसके शुक्रगुजारी करने के बजाय हम उसकी नाशुक्री करते हैं। इसलिए ये बयान हम सबको सुनना और समझना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है, उस पर गौर व फिक्र करने की ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए मैं आप सबको ये बयान बता रही हूँ और इसे लोगों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। जो शख्स ऐसे चीज़ों में मुब्तला हो गया कि अल्लाह की नेमतें पाने के बावजूद वो अल्लाह के एहसान को भूल गया है, उसकी नाशुक्री कर रहा है, तो उसे शायद कहीं ना कहीं उसके दिल में पछतावा हो और अल्लाह की तरफ वो मतवज्जा हो जाए, रुजू ले आए और अल्लाह सुब्हान ताला से अपनी मुआफ़ी तलब करे। इसलिए इस बयान को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को ज़रूर फॉलो कर दीजिएगा और जाते जाते एक लाइक और प्यारा सा कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर लिखते हुए जाइएगा। लिखिएगा कि इंशाअल्लाह हम भी अपने हालात को, अपने दिल के तब्दीली को ज़रूर बदलेंगे। ज़रूर कमेंट में लिखते हुए जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। पिछले के ज़माने में, पहले माजी में 3 ऐसे शख्स थे जो अल्लाह सुब्हान ताला ने उन तीनों के शायद उनका आजमाइश ले रहे थे। तो एक उसमें से अंधा शख्स था और एक था कोढ़ी और एक था गंजा जिसके सर पे बिल्कुल भी बाल नहीं थे। तो एक दफ़ा एक फ़रिश्ता आसमान से नीचे उतरा और उन तीनों शख्स की आजमाइश लेने के लिए मुसाफिर के भेस में उनके पास एक एक बार करके गया। तो सबसे पहले वो जाता है उस कोढ़ी शख्स के पास। तो कोढ़ी को बोलता है कि जब अल्लाह ने तुम्हें अपने फजलो करम से तुम्हें इतने सारी नेमतें, इतने सारे दौलत दिए, ऊँट दिए हैं, तो मुझे इसमें से एक ऊँट दे दो ताकि मैं अपने सफ़र के लिए, मेरे सफ़र में आसानी पैदा हो और मैं अपना सफ़र आसानी से तलाश कर सकूं। तो वो शख्स तो घमंड में आकर बोलता है कि नहीं, मैं तो इसे अपने मेहनत की वजह से पाया हूँ, मैंने बहुत मेहनत किया है इसके लिए, तो इसलिए मुझे ये सब मिला है, मुझे अल्लाह ने नहीं दिया। तो फरिश्ता बोलता है कि क्या तुम अल्लाह के एहसान को भूल गए? जो तुम पहले कैसे थे तो अब तुम अभी कैसे हो? तो बोलता है नहीं, जो कुछ मुझे मिला है मुझे मेरे ताकत के बलबूते पर मिला है। तो फरिश्ता बोलता है कि अगर तुम झूठ बोल रहे हो तो अल्लाह तुमसे सारे चीज़, ये सब जो तुम्हारे पास है सब छीन लेगा, तुम्हें फिर से पहले के जैसे कर देगा। तो फरिश्ता फिर वहाँ से चला जाता, दूसरे शख्स के पास जाता है, दूसरे शख्स से यानी कि गंजे के पास जाता है। तो गंजे से फरिश्ता बोलता है कि मैं मुसाफिर हूँ, मैं बहुत दूर से सफ़र की तलाश में सफ़र कर रहा हूँ, मुझे सफ़र में कुछ चीज़ें दे दो ताकि मेरे सफ़र में आसानी हो जाए। तो फिर वो गंजा शख्स भी बोलता है कि नहीं, मेरे पास ये जो कुछ है मेरे मेहनत मुशक्क़त की वजह से है, मैंने इसको पाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत किया हूँ, इसलिए आज ये मेरे पास है। तो फरिश्ता फिर उसे वही अल्फाज करता है कि क्या तुझे मालूम नहीं कि तेरे पास पहले कुछ नहीं था, तुझे अल्लाह ने दिया? तो बोलता है कि नहीं, मुझे मेरे मेहनत की वजह से मिला है। तो फरिश्ता बोलता है अगर तू झूठ कह रहा है तो अल्लाह सुब्हान ताला तेरे से ये सारी चीज़ें छीन लेंगे। तो फिर फरिश्ता उस तीसरे शख्स के पास यानी कि अंधे के पास जाता है और उसे फिर वही हाल बताता है कि मैं एक मुसाफिर हूँ, मैं बहुत लंबी सफ़र में हूँ और मुझे इस सफ़र में बहुत मुशक्क़त का सामना करना पड़ रहा है। अगर तुम मुझे अपने पास से भेड़ दे दो, क्योंकि उसके पास भेड़ें बहुत ज़्यादा रहते हैं, मालो दौलत भी बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो उस शख्स से भेड़ मांगते हैं। तो शख्स बोलता है बेशक जो तुम्हें चाहिए इसमें से जितना तुम्हें चाहिए ले लो, क्योंकि तुमने अल्लाह के नाम से मुझे मांगा है मुझसे। और जो अल्लाह सुब्हान ताला मुझे ये सारी चीज़ें अता किया है, जैसे कि मेरे पास रोशनी नहीं थी, उसने मुझे आँखें अता की, मेरे पास धन दौलत नहीं थे तो उसने मुझे धन दौलत अता किया, तो तुम उसके नाम से चाहे जितने चाहे जो चीज़ चाहो तुम ले सकते हो। तो फरिश्ता उस वक्त उसे बोलता है कि नहीं,
میں تو ایک اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں، مطلب اسے سارا سچ بتا دیتا ہے کہ میں اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں، میں تم تینوں کی آزمائش لینے آیا تھا، لیکن تمہارے وہ دو دوست رہتے ہیں جو وہ تو اس آزمائش میں فیل ہو جاتے ہیں، لیکن تم اس آزمائش میں کامیاب ہو گئے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں کامیاب کر دیا ہے۔ مجھے اس میں سے کچھ نہیں چاہیے، صرف اور صرف میں تمہارے لیے آزمائش کرنے کے لیے آیا تھا۔ تو یہی حال تو ایسا ہمارا بھی ہے، کیونکہ جب ہمارے پاس کچھ نہیں رہتا ہے تو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے رو کر گر گڑا کر اس سے مانگتے ہیں کہ یا اللہ مجھے دے دے، مجھے اگر تو دے دے گا تو میں تیری ناشکری نہیں کروں گا، میں دوسروں کی مدد کروں گا۔ پھر حال کیا ہوتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہماری ایک ادا پسند آ جاتی ہے، وہ ہمیں سب کچھ دے دیتا ہے۔ انشاءاللہ کہ ہمارے پاس وہ ساری چیزیں ہیں، لیکن بسر اوقات یہ ہے کہ ہمارے دل میں تبدیلیاں بہت آ چکی ہے، کیونکہ ہمارے پاس وہ ساری چیزیں ہیں جس سے ہم لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے کہ ہمارا دل ہمیں اجازت ہی نہیں دیتا ہے، گوارا نہیں کرتا ہے کہ ہم دوسروں کی اپنے اس چھوٹے سے تھوڑے سے دھن دولت میں سے ہم کسی کی مدد کر دیں۔ اگر کوئی شخص ہمارے دروازے پر آتا ہے تو ہم اسے بھکاری سمجھ کے ڈانٹ کر چپ کرا کر بھیج دیتے ہیں، بولتے ہیں جاؤ میرے پاس کچھ نہیں ہے، تم ہمیشہ کیوں آ جاتے ہو، ایسے ایسے الفاظ بول کے ہم اسے بھگا دیتے ہیں۔ لیکن شاید ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس لائق کیے ہیں کہ ہم لوگوں کی دوسروں کی مدد کر سکیں، تبھی تو وہ بندہ شاید ہمارے دروازے پر اسی لیے آیا کیونکہ ہم دینے کے لائق ہیں۔ اسی لیے کبھی بھی ہمارے دروازے پر اگر کوئی شخص آ جاتا ہے، ہمارے آگے اپنے ہاتھ پھیلا دیتا ہے، تو ہمیں اس کو بھگانے سے بہتر یہ ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ اسے دے کر کے ہم اس کی مدد کریں، چاہے تھوڑے سے ہی کیوں پیسے نہ دے، تھوڑے سے ہی چیزیں کیوں نہ دے، لیکن ہم اس کی مدد ضرور کریں، کیونکہ جتنا ہم سے ہو سکے اتنی اس کی مدد کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ اسے دروازے سے یا کہیں راستے میں مل جائے تو اسے ڈانٹ کر ڈپٹ کر ہم بھگا دیں۔ ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کی ہم ناشکری ہی کرتے ہیں، کیونکہ اگر ہم کسی کو اپنے در سے بھگاتے ہیں، کسی کو خالی ہاتھ لوٹاتے ہیں اور بولتے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، جبکہ ہمارے پاس بہت کچھ رہتا ہے، بہت کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیے رہتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بولتے ہیں کہ میں نے اسے تو یہ ساری چیزیں دیا تھا جس سے وہ اس کی مدد کر سکتا تھا، نہ کہ وہ زیادہ دیتا لیکن تھوڑا بہت تو دے سکتا تھا، پھر بھی وہ اسے خالی ہاتھ لوٹا دیا۔ اسی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو جاتے ہیں، اور ہمارے پاس جو چیزیں رہتی ہیں شاید وہ چیزیں وہ ہم سے واپس لے لیتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں ہائے افسوس جو ہمارے پاس تھی وہ ساری چیزیں ہم سے پھر سے الگ ہو گئی، ہم بولتے ہیں ہمارے گھر میں غربت آ گئی، تنگ دستی آ گیا، ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی۔ شاید سے یہی ایک ایسی بات ہوتی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے ان گناہوں، ان غلطیوں کی وجہ سے ہم سے ساری چیزیں چھین لیتے ہیں۔ لیکن ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ توبہ کرتے ہیں کہ اللہ اگر ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں، ہم جو غلطیاں کر چکے ہیں اگر اسے ہمیں معاف کر دیں، لیکن اگر ہمارے دروازے پر اگر کوئی آتا ہے، کوئی شخص ہم سے ہمارے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے، چاہے گھر پر آئے یا باہر مل جائے، تو ہم اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹائیں گے، ہم کچھ نہ کچھ اسے دے کر کے اسے ضرور ہم اپنی طرف سے واپس کریں گے، اور بولیں گے بھائی ہمارے پاس جتنا تھا ہم اسی سے آپ کی مدد کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری اس ادا کو ضرور پسند کرے گا۔ ہماری ایک چھوٹی سی نیکی بھی اسے بہت زیادہ بھا جاتی ہے، وہ نہ جانے کون سی ہماری چھوٹی سی نیکی اسے پسند آ جائے اور ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہمیں جنت میں جگہ دے دے۔ امید کرتے ہیں کہ یہ بیان آپ کو ضرور سمجھ میں آیا ہوگا، ضرور پسند آیا ہوگا۔ ہو سکتا ہے کسی کا اس سے ہمارے دل اور جسمانی دونوں ہی تبدیلیاں بدل جائے۔ انشاءاللہ کوشش یہ کریں کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے جو چاہے ناممکن کوشش ہم کر سکتے ہیں اسے کریں، کیونکہ ہمیں کوشش کرنا ہے اور اجر دینے کا کام صرف اور صرف اللہ رب العزت کے ہاتھ میں، تو اسی لیے ہم ہمیشہ ہر نیکی کے لیے کوشش کرتے رہنا چاہیے، نہ کہ نیکی کو چھوٹا بڑا سمجھ کے اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ تو یہی میرا ایک آخری یہی بات آپ سے کہنا تھا، لیکن انشاءاللہ آپ کو ضرور سمجھ میں آیا ہوگا، اور اسے دوسروں تک ضرور شیئر کیجئے گا تاکہ میرے بھائی اور بہنیں بھی جو اس طریقے کے حالات میں ہیں شاید وہ اپنے دلی ماحول کو تبدیل کر سکے، بدل سکے، اپنے آپ میں چینجز لا سکے، اس لیے آگے ضرور شیئر کیجئے گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو میرے پیج کو ضرور فالو کر دیجئے گا، اور اگر جاتے جاتے ایک پیارا سا لائک اور کامنٹ ضرور کرتے ہوئے جائیے گا۔ تب تک کے لیے مجھے یعنی کہ میں اپنی بہن، اپنی بیٹی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خوش رہیے گا، سب کو خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔